جس کی ہم انتظار میں بیٹھے تھے وہ آ چکے ہیں، اے سی صاحب، جو دو گھنٹے سے ہم نے انتظار کیا ہے۔ ہم پہنچ چکے ہیں 186 چک، جہاں سے ہم آئے تھے ذکر کیا تھا آپ کو، تو ہم اسکول کے باہر ہی کھڑے ہیں، دیکھتے ہیں اندر کیا ہوتا ہے۔ بائے بائے، چلو ونجو اسکول ونجو، چلو ٹائم کو نہیں دو، بال وے پر میں نے کچھ چھوڑے دوستے دی تھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیا حال ہے؟ تو بس ٹھیک ہے، میں عبدالمنان سلیل پی یوٹیوب چینل عبدالمنان ولوگ۔ تو میں آج بنا پکے تھا آپ سب کو، پہلے ہی سے آپ سب ویڈیو پوری ٹائم دیکھ دے، ویڈیو پوری دیکھی جو میں انشاءاللہ جتا ویندا پیا مزیدار ویڈیو بنا لیے۔ تو ہن جلدی پے ہیں اڑے، میں ٹائم ولا اسٹیشن تو ولا ڈو کراس تھی چکا، جی جی علاقے گھومدا ویسا میں سب کو ڈیٹیل شیئر کرندا ویسا۔ میں ہوں بندور سکول تو کراس تھی چکا، بندور تو بھی بلا تو کراس تھی آیا، ہوں بندور بھی کراس کی تھی۔ یار مٹی زیادہ ہم نے بھی، میں کہ کیوں نہ کپڑا رومال منہ تے بعد کہ بیا کپڑا کونا مر جیب وچ رومال پیا، میں کہ وہ پا کے ماسک بھی کونا چاہیا کیونکہ میں ایویں نکل آیا اوتے ابال وچ، تا میں کہ رومال کیوں نہ منہ تے پا کے نہ۔ تمہارے ایک دو سٹاپ ہن، ایک 194 چک، یہ سٹاپ کتنے میں تھے تو مسات کچھ ایسا، میں کہ مسات کرے کچھ چاہتے نہ والا 186 چک دو روانہ تھی سا، تو 186 چک کام میں کوئی ایسی صاحب نال ویڈیو بناونی ہے تو میں جلدا ہو نہیں ہوں۔ چک اندر داخل تھی چکا ہوں، ان کے نال تھوڑا سکول وجنا ہے۔ Yeah.
سکول پہنچ چکا بس رش رش عوام ایک پل کے بعد پڑھتے پھر اندر ایسی صاحب ہی آ گئے ان انتظار کرے یہ ایسی صاحب ہیں پاتی یہ آ گیا اسپیشل سیکورٹی گارڈ بھی ہیں اور نمبردار تحصیلدار سارے بھی ہیں پٹواری بھی ہیں بیٹھے بیٹھے اور اتنے زمین جڑی بھی ہے اتنے کی بولی لگنی ہے جہاں جہاں سرکاری ہے پٹواری سمجھے تھا پہ انہیں بھائی یہ سسٹم یہ چکے یہ نہ کے سارے بھی آواز میوٹ ہے کیونکہ الاؤ کون ہی ہے ایسی صاحب بیٹھے جا تقریباً اتنے جگہ صاحب رسیدہ پہ جو بھی شام بھی لگ سکتی ہے اپنے چک گھنے چار پانچ چکیں دی مطلب بولی تھا جے کے جے گھنن چاہتے ہیں بولی لے کے چاہتے ہیں وہ سارے سامنے آئے بے ساتھ رہے بہے بنجا اے انہوں نے سیٹ اپ تھی نہیں پیالی پانی شانی انہیں واسطے ہوں چک نمبر دسندے پہ قلعہ نمبر زمیندار دسندے پہ کئی زمین کی بولی لاؤنی جی لاؤنی تو کھڑی تھی وی تو کافی امام کھڑے کافی دڑے پہ ہوں تو کون لینے پہ پولیس سیکورٹی کے نال ہر چیز میں سائڈ پہ آ گیا تھک پہ بہ بہت امید کریں ویڈیو سب کو اچھی لگی اسے